जी नाज़रीन, वेलकम बैक। नाज़रीन, ईरान पर अमरीकी हमला जो है उसके बाद मुस्लिम उम्मत के लिए एक लम्हा फ़िक्रिया है। एक ख़ुद मुख्तार मुस्लिम मुल्क की असास तनसीबात के ऊपर इस तरह हमला आवर होना, ये पूरी उम्मत मुस्लिमा के लिए एक बहुत बड़ा सवाल है। और ये सवाल अभी पैदा होता है कि क्या मशरिक़ वुस्ता में मौजूद मुस्लिम ममालिक, जिसमें इराक़, शाम या ईरान, इन ममालिक के ऊपर बार बार आलमी क़ुव्वतों का इस तरह हमला आवर होना, ये हम सब के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज बन गया है। आए दिन कोई ना कोई बड़ा मुल्क जो है इन मुस्लिम ममालिक के ऊपर हमला आवर होता है। और ख़ास तौर पर अब जैसे ईरान के एटमी तनसीबात के ऊपर हमला किया गया, इतने बड़े लेवल पे हमला किया गया पूरी फ़ौजी तैयारी की तरफ से, तो क्या उम्मत मुस्लिमा जो है वो सिर्फ मज़म्मत करती रहेगी, सिर्फ इजलास करती रहेगी? कोई अमली तौर पर इस मौजू पे कोई ना गुफ्तगू होती है, ना कोई काम किया जाता है? अब एक बहुत बड़ा चैलेंज बन गया है मुस्लिम ममालिक के लिए कि वो एक एक करके अमरीकी और दूसरी जो आलमी ताकतें हैं उनका निशाना बनते जा रहे हैं। तो इसी हवाले से हम तफसीली बातचीत करेंगे। मुझे मुकालमा में ज्वाइन किया है सेनेटर मुश्ताक अहमद साहब ने। सेनेटर मुश्ताक साहब, मुकालमा में खुश आमदेद। बहुत शुक्रिया। सेनेटर साहब, क्या समझते हैं ये इस वक्त जो अमेरिका की तरफ से एक भरपूर जो है वो ईरानी एटमी तनसीबात के ऊपर हमला किया गया, ये पहली बार नहीं, आपको पता ही है कितने मशरिक़ वुस्ता के ममालिक के ऊपर जो दुश्मन की ताकतें हैं, आलमी ताकतें हैं, वो हमला आवर होती हैं। तो अब ये एक बहुत बड़ा चैलेंज बन गया है इस्लामी ममालिक के लिए, तो हम कहाँ खड़े हैं सर? देखें, ये जो इसराइल ने गजा के ऊपर हमला किया, गुज़िश्ता 21 माह से ज़ायद अरसे से वहाँ कत्लेआम जारी रखा है और अब ईरान पे किया है, ये सिर्फ इसराइल का, और अब अमेरिका ने भी कर लिया जी। ये सिर्फ इसराइल का इक़दाम नहीं था, बल्कि इसराइल, यूरोप, अमेरिका और उसके साथ हिंदुत्व के अलमबरदार इंडिया, मोदी भी अब इसके साथ है। ये पूरा अलायंस है। इस अलायंस ने आलम इस्लाम का, उम्मत मुस्लिमा का मुहासरा किया है, घेरे में लिया हुआ है। और इस अलायंस की वजह से उम्मत मुस्लिमा की आज़ादी, जोग्राफिया, खुद मुख्तारी, वसाइल, तहजीब सब खतरे में। और बराह रास्त आलम इस्लाम, उम्मत मुस्लिमा एक एक करके वो निशाने पर लिए जा रहे हैं। आप देखें 9/11 के बाद ये कोई 8वां 9वां मुस्लिम मुल्क है जिसके ऊपर अमेरिका ने हमला किया है। और ये जो अमेरिका का अभी जो हमला हुआ है, पूरी दुनिया ये कह रही है कि ये इंटरनेशनल लॉ की भी खिलाफ वर्जी है, NPT की भी खिलाफ वर्जी है, बैनुल अक़वामी जो UN चार्टर है उसकी भी खिलाफ वर्जी है। इस वक्त लॉ ऑफ जंगल है दुनिया के अंदर, ताकत का कानून है, और जो वर्ल्ड ऑर्डर है वो बिल्कुल कोलैप्स हो चुका है। और पूरी दुनिया के अवाम जो हैं, जो ममालिक हैं, वो सब के सब अपनी आज़ादी को, अपनी खुद मुख्तारी को और अपनी जोग्राफियाई वहदत को वो खतरे में महसूस कर रहे हैं। अब अजीब बात यह है कि आप देख लें कि दो जौहरी ममालिक, यानी एक इसराइल है और दूसरा अमेरिका है, और उसमें एक जौहरी मुल्क वो है कि जिसने सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद 2 जौहरी बम जापान के ऊपर गिरा दिए हैं। और जो दुनिया का इंसानी तारीख का वाहिद मुल्क है जो इंसानों के ऊपर जौहरी बम का तजुर्बा कर चुके हैं, वो 2 जौहरी ममालिक एक गैर जौहरी मुस्लिम मुल्क के ऊपर हमलावर हुआ है, इसलिए कि वो कहते हैं कि ईरान जो है वो एटम बम बना रहे हैं। हालांकि ईरान जो है वो NPT पर दस्तखत कर चुका है। ईरान जो है वो IAEA के मुआयनाकारों को गुज़िश्ता तवील अरसे से मुआयने की इजाजत देता रहा है। ईरान जो है वो 5+1 उनके साथ मुआहिदा कर चुका था, और खुद ये ट्रंप अपने पहले दौरे हुकूमत में उस मुआहिदे से वो भाग गए हैं। ईरान ने खुद ये कहा है, अभी तुलसी गबार जो इंटेलिजेंस कम्युनिटी की इनकी चीफ है, उनकी अपनी रिपोर्ट है अमेरिका की कि ईरान कोई एटम बम नहीं बना रहा, और ईरान की सुप्रीम लीडर ने एटम बम की इजाजत ही सिरे से नहीं दी, उसके बावजूद उसके ऊपर हमला करना। तो दरअसल ये ग्रेटर इसराइल का मंसूबा है कि जिसने मिस्र से लेकर
شش کے نام سے لے کر بلوچستان تک کا پورا علاقہ، مسجد اقصی، حرمین شریفین، یہ سب شامل ہیں۔ یہ عالمی اسلام کے جو وسائل ہے، قدرتی دولت ہے، اس کے اوپر قبضہ کرنا ہے، اور یہ اسلامی تہذیب کے جو بیدار ہوتے ہوئے امکانات ہیں، اسلامی تہذیب کے اندر جو چنگاریاں ہیں، اس کو ختم کرنا ہے، اس امکان کو ختم کرنا ہے۔ تو یہ ایک معاشی، یہ ایک تہذیبی، اور یہ ایک ہم سے کہہ سکتے ہیں کہ ایک ثقافتی عسکری جنگ ہے جو کہ استعمار نے متحد ہو کر عالم اسلام کے اوپر مسلط کر دیا ہے۔ اب اس میں امت مسلمہ کی ذمہ داری کیا ہے؟ بدقسمتی یہ ہے کہ امت مسلمہ تو اس پالیسی کے اوپر OIC یا عالم اسلام چل رہا ہے کہ باری باری سب کی باری، جی بالکل، ایک ایک کر کے وہ مسلم ملک کو تباہ کر رہے ہیں، ان کے انفراسٹرکچر کو تباہ کر رہے ہیں، ان کی ملٹری کو تباہ کر رہے ہیں، کیپیبلٹی ملٹری کیپیبلٹی کو تباہ کر رہے ہیں، ان کے وسائل کے اوپر قبضہ کر رہے ہیں، ان کو 100-150 سال 200 سال پیچھے لے کے جا رہے ہیں۔ اور یہ دیکھ رہے ہیں، آپ دیکھیں افغانستان، لیبیا، شام، عراق، جی بالکل، آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے سینیٹر صاحب کے، تو یہ جو ہے یہ مسئلے کا حل نہیں ہے، یہ مسئلے کا حل نہیں ہے۔ عالم اسلام کو جاگ جانا چاہیے، جی بالکل، اور ہر صورت میں تہران کو گرتے نہیں دینا چاہیے۔ جی بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ سینیٹر صاحب، اس کو طاقتور بنانا چاہیے۔ آپ نے جو نقشہ کھینچا ہے اس وقت مشرق وسطیٰ کا، بالکل ٹھیک ہے، حالات بہت مخدوش ہیں، اور واقعی جیسے آپ نے گریٹر اسرائیل کی بات کی، یہ بھی بات بالکل ٹھیک ہے، لیکن ہم عالم خواب سے کب بیدار ہوں گے؟ یہ تو ایک بات عیاں ہے کہ اس وقت غیر مسلم دنیا جو ہے مسلمانوں کو ایک ایک کر کے کھا رہے ہیں، یہ بات تو اب کلیئر ہے، بالکل کلیئر۔ اب ایران کے اوپر امریکی حملے کے بعد تو کوئی گنجائش ہی نہیں رہ گئی نا کہ کہیں سے کوئی آپ کو رعایت ملنے والی ہے، لیکن ہم کب جاگیں گے؟ OIC کب جاگے گی؟ ہم جو مسلم ممالک ہیں ہم کب جاگیں گے؟ دیکھیں یہی وقت ہے آپ کے ہم جاگ جائیں۔ آپ دیکھیں کہ جو ایران ہے اس نے پہلے 24 گھنٹوں میں شدید قسم کا نقصان اٹھایا، جی بالکل، لیکن اس کے بعد جس طرح انہوں نے اپنے آپ کو ری آرگنائز کیا، ری گروپ کیا، اور اپنی مزاحمت کا آغاز کر دیا، ہر گزرتے دن کے ساتھ ایران کی مزاحمت طاقتور ہوتی جا رہی ہے، ہر گزرتے دن کے ساتھ ایران کی مزاحمت مؤثر ہوتی جا رہی ہے۔ پہلی مرتبہ گزشتہ 70-80 سال میں دنیا دیکھ رہی ہے کہ اسرائیل کے اندر تل اویو، بیر شیبہ، حیفا، ان کے وائس مین ریسرچ سینٹر، ان کے اہم اسٹریٹجک جو ٹارگیٹس ہیں ان کو ہٹ کیا جا رہا ہے، اور اس کے آگ اور دھوئیں اور شعلے جو ہے وہ بلند ہو رہے ہیں۔ جی بالکل، دنیا دیکھ رہی ہے، مزاحمت کے موجب یہ ٹائم ہے کہ ہم نکلے۔ بدقسمت یہ ہے کہ امت مسلمہ کے اوپر استعمار کے اسٹریٹجک ایسٹس مسلط ہیں حکمرانوں کی صورت میں۔ لیکن سینیٹر صاحب جیسے آپ بتا رہے ہیں کہ آپ دیکھیں اس شدید بحران میں یوں جو ہے ایک جہاز بھرا ہوا ادویات سے اور ضروری سامان سے وہ اسرائیل بھیج رہا ہے، وہ اسرائیل بیچ رہا ہے، ان کے ساتھ اظہار یکجہتی کر رہا ہے۔ حالانکہ ضرورت غزہ والوں کی ہے، ضرورت ایران والوں کی ہے۔ آپ غاصب کے ساتھ، آپ قاتل کے ساتھ، آپ جارح کے ساتھ، آپ دہشت گرد کے ساتھ جب مسلم حکمرانوں کے صفوں میں موجود حکمران کھڑے ہوں گے تو کیسے امت مسلمہ کی حفاظت کی جا سکتی ہے؟ اچھا سینیٹر صاحب آپ کی بات ٹھیک ہے، عوامی مزاحمت اس وقت ضرورت ہے پورے عالم اسلام میں۔ عوامی مزاحمت ہی کے ذریعے سے ہم اپنے اندر جو کلٹیویشن استعمال کی ہے اور جو اسٹریٹجک ایسٹ ہیں ان سے جو ہے وہ ہم نجات پا سکتے ہیں۔ اب دیکھیں پاکستان کے حکمرانوں نے 21 جون کو ٹرمپ کو نوبل جی بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ، آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے کہ اب جو صورتحال، اور 22 کو ٹرمپ نے جو ہے اسی کے اعلان کے بعد جو ہے وہ ایران کے اوپر وہ حملہ کر دیا۔ وہ ٹرمپ جن کے ہاتھوں سے غزہ کے معصوم بچوں کا خون ٹپک رہا ہے، وہ ٹرمپ جس کے ہاتھوں سے ایران کے معصوم عوام کا خون ٹپک رہا ہے، وہ ٹرمپ کہ جو اس وقت پوری عالم اسلام کے لیے ایک خطرہ ہے، ایک خطرہ ہے۔ اس کو آپ امن کا پیغمبر کہتے ہیں، اس کو آپ عالمی امن انعام دینے کی سفارش کرتے ہیں۔ یہ پاکستانی توہین ہے، یہ خوشامد ہے، یہ بزدلی ہے،
اور اچھا سینیٹر صاحب آپ کی بات ٹھیک ہے، قبول نہیں کریں گے۔ آپ کی بات ٹھیک ہے، آپ یہ بتائیں کہ اس وقت ایران تن تنہا لڑ رہا ہے، جیسے آپ نے خود بھی بتایا واقعی بڑی جوامردی سے لڑ رہا ہے، لیکن ایران کی طرف کوئی مدد نہیں آ رہی مسلم ممالک کی طرف سے، اس کی کیا وجوہات ہیں؟ کیا اڑوس پڑوس میں جتنے بھی طاقتور اسلامی ممالک ہیں ان کو فوری طور پر ان کی مدد کو آ پہنچنا چاہیے؟ بالکل آپ کی بات ٹھیک ہے۔ آپ دیکھیں اسرائیل کے ساتھ امریکہ کھڑا ہے، اسرائیل کو 70% سپلائی آف آرمز امریکہ سے ہو رہا ہے۔ جی آپ دیکھیں اسرائیل جب ناکام ہو گیا، امریکہ کا حملہ ایران کے اوپر اس بات کا ثبوت ہے کہ اسرائیل ناکام ہو گیا۔ جی بالکل، اسرائیل اپنی اہداف حاصل نہیں کر سکا، اسرائیل نے رو رو کر گر گرا کر دہائیاں دے کر امریکہ کو مدد کے لیے بلایا۔ صحیح۔ اسرائیل کے پشت پر امریکہ کھڑا ہے، اسرائیل کی پشت پر آپ دیکھیں جرمنی، برطانیہ، فرانس، یورپ کے استعماری ممالک کھڑے ہیں۔ ایران کو جرمنی، فرانس اور برطانیہ نے مذاکرات میں انگیج کر لیا، اور اس دوران امریکہ نے دھوکے سے ڈسپشن کرتے ہوئے ایران کے اوپر امریکہ نے حملہ کر دیا۔ اسی طرح ہندوتوا جو انڈیا کے اسپیس استعمال ہوا ہے، انڈیا کے سرزمین استعمال ہوئی ہے، انڈیا کے لوگ استعمال ہوئے ہیں جاسوسی کے لیے ایران کے خلاف، جی بالکل، ان سب کا اتحاد ہے، ان کی فائنینشل اسپانسرشپ ہے، ان کی سپلائی آرمز ہے، ان کی ڈپلومیٹک کور ہے، لیکن اس کے مقابلے میں ایران پوری عالمی استعمال کے مقابلے میں تنہا کھڑا ہے اور اپنی آزادی، وقار، خود مختاری، حریت اور ٹیریٹوریل انٹیگریٹی کی جنگ لڑائی کا شرط کا مقام ہے۔ اچھا سینیٹر صاحب آپ عالمی اسلام کو کھلے یا چھپے، عسکری، معاشی، سفارتی، سیاسی، جس طرح بھی ہو، ایران کا ساتھ دینا چاہیے، تہران کا ساتھ دینا چاہیے۔ تہران گرے گا تو یہ عالمی اسلام گرے گا، اور تہران گرے گا تو ہمیں مسجد اور تہران گرے گا۔ جی بالکل ٹھیک ہے سینیٹر صاحب، آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے، جی ٹھیک ہے۔ اچھا سینیٹر صاحب کس طرح مدد کی جا سکتی ہے؟ کیا کوئی دفاعی اتحاد ہو، کوئی مشترکہ، کوئی عسکری کو پلیٹ فارم ہو کہ جس کے ذریعے سے اس طرح اگر کسی مسلم ملک کے اوپر کوئی جارحیت ہوتی ہے تو اس کا مقابلہ کیا جا سکے؟ اس طرح کی کوئی فوج، کوئی عسکری پلیٹ فارم، کوئی ایسا سیٹ اپ مسلمانوں کا ہونا چاہیے؟ تو اس میں اگر یہ کر لیتے ہیں، ایک لائن صاف کر لیتے ہیں کہ ایران کے اوپر حملے کوئی روک نہیں ہے، یا امریکہ ایران کے اوپر حملے کریں گے تو ہم اپنی زمین پر آواز کلیئر نہیں آ رہی سینیٹر صاحب آپ کی۔ پیٹرولیم روک دیں گے ہم۔ آپ نے ہورمز کو آپ دیکھ لینا، آج ایران نے جب پارلیمنٹ میں قرارداد اور قانون پاس کر لی کہ ہم نے اسٹریٹ آف ہورمز کو بند کرنا ہے۔ اسٹریٹ آف ہورمز کیا ہے؟ آپ کا ہورمز یہ تجارت کا گھنٹہ گھر ہے، تجارت کا گھنٹہ گھر، 20-25% دنیا کی انرجی ضروریات وہ یہاں سے پوری ہو رہی ہے۔ آپ دیکھیں جیسے یہ اعلان ہو گیا، تیل کی قیمت راکٹ کی طرح اوپر چڑھنے لگی، اور آئندہ 24 گھنٹے 48 گھنٹوں میں تیل کی بین الاقوامی مارکیٹ میں $100 سے زیادہ قیمت جانے کے امکان ہیں۔ تو آپ کے پاس سافٹ پاور اتنی زیادہ ہیں، آپ کی اسٹریٹجک لوکیشن، آپ کے نیچرل ریسورسز، آپ کی جغرافیہ ایسا ہے کہ آپ بغیر فائر کیے، بغیر راکٹ چلائے، بغیر جنگ کیے سافٹ پاور کو استعمال کرتے ہوئے آپ کے اہداف حاصل کر سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے غیرت چاہیے، اس کے لیے جرأت چاہیے، اس کے لیے حاضری چاہیے۔ جو بدقسمتی سے مسلم حکمرانوں کی جو ڈرپوک ہیں، بزدل ہیں، غلام ہیں اور استعمار کے علاقار ہیں، ان کے اندر نہیں ہے، اور اسی کی وجہ سے ایک ایک کر کے مسلم ممالک جو ہیں وہ استعمار کا شکار بنتے جا رہے ہیں۔ یہ کمپلیسڈ ہے عالمی اسلام کے اوپر استعمار کے حملے میں، شریک کار اور سہولت کار ہیں عالمی اسلام کے اوپر استعمار کے حملے میں۔ جی ٹھیک ہے۔ اچھا سینیٹر صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پاکستان کا کیا کردار ہو سکتا ہے؟ کوئی لیڈنگ رول ہو سکتا ہے؟ پاکستان جو کہ ایٹمی صلاحیت کا ملک ہے اور اس وقت ماشاءاللہ عالمی سطح پر بھی پاکستان کا وقار بہت بلند ہوا ہے، تو اس سارے معاملے میں پاکستان کا کیا کردار ہونا چاہیے؟ دیکھیں پاکستان سب سے پہلے تو یہ کام کریں کہ اپنا جو ٹرمپ کے لیے جو کہ قاتل ہیں، بین الاقوامی قانون کا خلاف کرنے والا
दहशत गर्दी करने वाला है, एक साउंड स्टेट के ऊपर, मुस्लिम स्टेट के ऊपर, हमारे बिरादरी इस्लामियत के ऊपर हमला करने वाला है, उनके लिए ये जो अमन नोबल इनाम की सिफारिश है, ये वापस ले, ये कम से कम अब वापस ले, गैरत का मुजाहिरा करे, कुछ जुर्रत का मुजाहिरा करे। ये चीजें छोटी होती है लेकिन वो आपकी पोजीशन को मुतय्यन करती है, आपकी जो दुनिया के अंदर स्टैंड है उसको मुतय्यन करती है। तो कम से कम दहशतगर्द जिसके हाथों से मासूम इंसानों का खून टपक रहा है, उसको कम से कम नोबेल पीस प्राइज देने की सिफारिश पाकिस्तान वापस ले। ये कायदे-ए-आज़म की तौहीन है, ये इकबाल की तौहीन है, ये उनकी नजरियात की तौहीन है, ये पाकिस्तान की तौहीन है, नंबर 1। नंबर 2 ये करें कि पाकिस्तान एक कॉम्प्रहेंसिव डिप्लोमेटिक ऑफेंसिव लॉन्च करे। इसकी वजह ये है कि ईरान का दिफा पाकिस्तान का दिफा है। आप देखें, नेतन्याहू खुलकर कह रहा है कि मेरे 2 टारगेट है, एक ईरान है, एक पाकिस्तान है। ईरान का टारगेट वो कहते हैं मैंने उनके न्यूक्लियर साइट्स तबाह कर दिए, उनकी एयर सुपरियरिटी खत्म कर ली। अब ईरान के स्काइज के ऊपर वो कहते हैं हमारे जहाजों का कब्जा है, हम ईरान के हर जगह पर एक्सेस कर सकते हैं, हर जगह को टारगेट कर सकते हैं, अटैक कर सकते हैं। तो ईरान को अगर उन्होंने शेर कर लिया, वहां अगर मुजाहिमत खत्म हो गई, वहां अगर रिजीम चेंज के अंदर वो कामयाब हो गए, तो उसके बाद फिर बारी पाकिस्तान की है। तो ईरान का दिफा पाकिस्तान का दिफा है, ईरान की मुजाहिमत पाकिस्तान की दिफा के लिए बहुत जरूरी है। इसलिए पाकिस्तान को तुर्की को साथ मिलाना चाहिए, रूस को साथ मिलाना चाहिए, चीन को साथ मिलाना चाहिए, स्कैंडिनेवियन कंट्रीज को, और जो स्पेन जैसे मुल्क, स्पेन जिसने खुलकर स्टैंड दिया है अमेरिका के खिलाफ, उनको साथ मिलाना, साउथ अफ्रीका को साथ मिलाना चाहिए, जनूबी अमेरिका की रियासतों को साथ मिलाना चाहिए, OIC को मुतारिक करना चाहिए, यूनाइटेड नेशन को मुतारिक करना चाहिए, डिप्लोमेटिक कॉम्प्रहेंसिव ऑफेंसिव जो है वो लॉन्च करना चाहिए, और खुले छुपे हर तरीके से इस रेजिस्टेंस को ताकतवर बनाना चाहिए। अच्छा, सेनेटर साहब जो भी ईरान दिफाई पाकिस्तान। जी बिल्कुल ठीक है सेनेटर साहब, जो भी इक़दामात आपने गिनवाए हैं वो बाकी बहुत मिसाली हैं, लेकिन लीड कौन करेगा, कौन ये काम कर सकता है, कौन सा ऐसा मुल्क है, क्या पाकिस्तान ये लीडिंग किरदार अदा कर सकता है कि तमाम ममालिक का एक ऐसा फोरम बनाए जो कि मुसलमानों के खिलाफ होने वाले मजालम, इस तरह की जो जाराना जो इक़दामात है उसका कला कमा हो सके? देखें, बिल्कुल पाकिस्तान कर सकता है। देखें, आपको ये चीज समझनी चाहिए कि आप निशाने पर है, खुशामद से वो आपको माफ नहीं करेंगे। देखिए, ट्रंप ने कितना बड़ा धोखा दिया कि उसने कहा कि दो हफ्ते तक मैं ये फैसला नहीं करूंगा, सोचो विचार करूंगा, और 2 हफ्तों के बजाय 2 दिन उसने सब्र नहीं किए, और उसने दुनिया का सबसे बड़ा गैर जौहरी बम, 36,000 किलोग्राम बम, दुनिया का सबसे बड़ा गैर जौहरी बम, 1 नहीं 6, और टोमाहॉक क्रूज मिसाइल दर्जनों के हिसाब से वो ईरान के ऊपर बरसा दिए। तो देखिए, खुशामद से आप नहीं बच सकते, गुलामी से आप नहीं बच सकते, डरपोक और बुज़दिली और खौफ से आप नहीं बच सकते। आपको मुजाहिमत को ऑर्गेनाइज करना होगा, उस मुजाहिमत को ऑर्गेनाइज, उस मुजाहिमत को तक़वियत देने के जितने भी खुले और छुपे रास्ते हैं वो आपको अपनाने पड़ेंगे, इसलिए कि खतरा आपके दरवाजे तक आ गया है, खतरा आपकी दहलीज तक आ गया है, खतरा आपके बॉर्डर तक आ गया है। अब मुजाहिमत को ऑर्गेनाइज करना और तक़वियत देने और इसके लिए तमाम जराए इस्तेमाल करने के अलावा कोई ऑप्शन ही पाकिस्तान के साथ नहीं बचा। ठीक है। अच्छा सेनेटर साहब, आप क्या समझते हैं कि अमेरिका की तरफ से जो फैसिलिटीज है ईरान की, उसके ऊपर हमले के बाद क्या हमें सफारती तौर पे इक़दामात तेज करने चाहिए या अस्करी तौर पर हमें आगे आना चाहिए ईरान की मदद करने के लिए? देखें, जो ईरान की मुजाहिमत है वो तो बहुत कामयाब जा रही है, बहुत कामयाब जा रही है। अभी भी जब आपका प्रोग्राम हो रहा है तो इससे कुछ वक्त पहले ईरान ने एक नया ताकतवर अटैक जो है वो इसराइल के खिलाफ लॉन्च किया है, और कई ईरानी मिसाइल जो हैं वो इसराइल के अंदर गिरे हैं, और वहां से आग और धुएं और तबाही के आसार जो है वो इंटरनेशनल मीडिया वो रिपोर्ट कर रही है। हमें हर सूरत में इस मुजाहिमत को तक़वियत देनी चाहिए, हर सूरत में। और मैंने जिस तरह अर्ज किया, चीन और रूस और तुर्की और स्कैंडिनेवियन कंट्रीज और स्पेन जैसे मुल्क और साउथ अफ्रीका जैसे मुल्क और दीगर अरब ममालिक को, खलीजी ममालिक को ये समझना चाहिए कि इसराइल उनको माफ नहीं करेगा। इसराइल ईरान को
سزا دے رہا ہے نیوکلیئر ویپنز کا نہیں، صحیح۔ اس لیے کہ نیوکلیئر ویپنز تو IAEA خود کہہ رہا ہے کہ ایران کے پاس نہیں ہے۔ ایران نان پرولیفریشن ٹریٹی کا NPT کا اس کا سگنیٹری ہے، اور معائنہ کار وہاں پہ آتے ہیں، اس کو سزا دی جا رہی ہے غزہ کی حمایت کا، غزہ میں مزاحمت کو سپورٹ کرنے کا۔ تو خلیجی ممالک کو سمجھنا چاہیے کہ غیر جانبداری اسرائیل کا ساتھ دینا ہے، خاموش رہنا اسرائیل کا ساتھ دینا ہے، اور اسرائیل کسی کو معاف نہیں کرے گا، کسی کو معاف نہیں کرے گا۔ گریٹر اسرائیل ان کا واضح ڈکلیئر آبجیکٹیو ہے، واضح اعلان شدہ یہ بالکل ٹھیک ہے سینیٹر صاحب، آپ کی اس میں سارے آتے ہیں۔ اس سے ہمیں ہر صورت میں اس مزاحمت کو سفارتی، سیاسی، معاشی، عسکری ہر لحاظ سے ہمیں ایران کی سپورٹ کے لیے آگے آنا ہوگا۔ سینیٹر صاحب آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے کہ اس وقت مسلم دنیا کو بالکل خاموش نہیں رہنا چاہیے، چونکہ ایک ایک کر کے سب کی باری آ رہی ہے، سب کو اب جاگنا چاہیے، اور جاگ کے عملی، سفارتی، ہر لحاظ سے جس طرح بھی ہو سکتا ہے ایران کی مدد کرنی چاہیے، چونکہ ایران کو سیو کرنے کا مطلب ہے کہ باقی جو ممالک رہ گئے ہیں جن کے اوپر ابھی یہ حملہ آور نہیں ہوئے، ان کے حملہ آور ہونے کے خدشات ہیں، ان کو دور کیا جا سکے، اور اس وقت ہائی ٹائم ہے کہ مسلمان اٹھیں اور اپنے مسلم دنیا کی حفاظت کے لیے عملی اقدامات کریں۔ ناظرین، اسی کے ساتھ ہمارے پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچتا ہے۔ میں اپنے مہمانان گرامی کا بے حد مشکور ہوں جنہوں نے وقت نکالا اور پروگرام میں شامل ہوئے۔ ناظرین، اپنے میزبان سعید الوی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔